अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू CBEL कंसेप्ट बेस्ड एजुकेशन लर्निंग यूट्यूब चैनल। मैं हमाद अहमद आपका ट्यूटर। जैसा कि आप स्टूडेंट्स को पता है, हम इस साल एग्जाम प्रिपरेशन फॉर ADP पार्ट 1 जिसे बीकॉम पार्ट 1 और ADP पार्ट 2 जिसे बीकॉम पार्ट 2 भी कहते हैं करवा रहे हैं। और ये एग्जाम प्रिपरेशन तीनों यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए, जिसमें पंजाब, सरगोदा एंड गुजरात यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स इंक्लूडेड हैं। सो स्टूडेंट्स, अब जो जिस क्लास के बारे में बात करने लगे हैं, जैसा कि आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर जो फोटो भी शो हो रही है, जो आपको स्क्रीन भी शो हो रही है, आपको मुतालिया पाकिस्तान के बारे में थोड़ी सी डिस्कस करने लगा हूँ। आज इस वीडियो में मैं आपसे एक मुतालिया पाकिस्तान का जो कि बीकॉम पार्ट 2 का नेक्स्ट पेपर है, उसका एक ऐसा क्वेश्चन आप स्टूडेंट्स से शेयर करने लगा हूँ जो 3 क्वेश्चन को मिलाकर मैंने एक क्वेश्चन बनाया है। आप स्टूडेंट्स ने सिर्फ उसी को प्रिपेयर करना है। इंशाल्लाह व ताला वो जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल आपका, वो तीनों क्वेश्चन में वो हेडिंग्स आपकी फिट हो जाएंगी। अब आपसे ये शेयर कर लेता हूं कि वो एक्चुअली में वो 3 क्वेश्चन हैं कौन कौन से। स्टूडेंट्स, वो 3 क्वेश्चन है आपके आइन के। आपको पता है स्टूडेंट्स, आपका आइन तीन दफा आपका आइन बना था। पहले जो आपका आइन बना था वो 1956 में बना था। फिर जो सेकंड दफा आपका आइन बना वो 1962 में बना। और थर्ड दफा जो आपका आइन बना वो आपका आइन 1973 में बना। अब ये तीनों आयन के जो क्वेश्चंस हैं, ये पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और स्टूडेंट्स, आपको ये क्वेश्चन नहीं याद होते, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि वो हर एक में पॉइंट्स मिक्सअप हो जाते हैं आपके माइंड से। तो मैंने कोशिश ये की है इस वीडियो में कि आपको तीनों क्वेश्चंस आ जाएं। तीनों क्वेश्चन आ जाएं तो आप स्टूडेंट्स ने क्या करना है, इन तीनों क्वेश्चंस को उसमें आपने मिक्सअप नहीं होना। आपने जो हेडिंग्स हैं दिमाग के अंदर, उनको मिक्सअप नहीं आपने करना। आपने आराम से ये जो मैं अभी आपसे हेडिंग्स शेयर करने लगा हूं ना, आपने उनको लिख देना है। बात को समझ रहे हैं ना स्टूडेंट्स? आपने उन्हीं को लिखना है। हाँ, लेकिन जब आपने तारुफ लिखना है ना, तारुफ, जो कि मैंने आपको पिछली वीडियो में, जिसमें मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपसे शेयर करे हैं, उसमें मैंने आपको बताया है कि आपने जब तारुफ लिखना है ना, तो तारुफ आपने हर क्वेश्चन में लाजमी लिखना है 2 से 3 लाइन का। तो वो तारुफ जो है वो 1956 का जो आइन है वो किसने बनाया, उसको मंजूर किसने किया, किस ईयर में किया, किस तारीख को किया, वो तारुफ आपने लिखना है। 1956 का जब आइन वो दे दे पेपर वाला, और पॉइंट्स जो मैंने आपको देने वाला हूँ वो ही पॉइंट लिखने हैं। जब 1962 का आ जाए तो तब आपने क्या करना है, उसका तारुफ लिखना है कि जी 56 के बाद जब 62 में आइन आया तो वो किसने बनाया, किसने मंजूर किया, किसके कहने पर मंजूर हुआ। ठीक है, उसमें उसका तारुफ लिखिएगा। फिर वही पॉइंट जो मैंने 56 में पॉइंट आपको लिखने के लिए, 1956 के आइन में जो पॉइंट मैंने लिखने के लिए आपको बोले हैं, आप वही लिखोगे। फिर उसके बाद अगर आपको क्वेश्चन आ जाए 1973 के आइन की दिफात लिखें, तो आपने उसमें उसका तारुफ देना है कि जी वो किसने मंजूर किया, किसने बनाया, किसने उसको नाफिज किया। ठीक है, और उसके बाद वही सारी हेडिंग्स जो मैंने आपको बता रहा हूँ कि 1956 और 1962 और 1973 में आपने सेम लिखनी है। हाँ, जब तारुफ लिखना है तो तारुफ आपने, तीनों का तारुफ आपने जो है वो सेपरेटली लिख रहे हैं, 2 से 3 से 4 लाइनों का, जितनी भी आप लाइनें मैं आपको बोलूंगा। इससे नेक्स्ट जब मैं आपसे वो पॉइंट्स हेडिंग्स शेयर करूंगा, तब मैं आपको उसके अलावा ये भी बताऊंगा कि आपने तारुफ कैसे लिखना है, क्योंकि तारुफ भी एक इंतहाई टफ है। वो आपको तारीख के मतलब, हिस्ट्री के मतलब इतनी नॉलेज नहीं, तो मैं आपको बोल के बताऊंगा कि आपने ये लाइनें लिखनी है। उन बोल के जब मैं लाइनों को बताऊंगा ना, तो आपने सिंपल वर्ड्स में उनको अपने माइंड में रखना है। वीडियो को बार बार सुनेंगे तो आपको वो याद हो जाएंगी। तो चलें स्टूडेंट्स, अब टाइम वेस्ट किए बगैर हम क्या करते हैं, अपने उस पेज की तरफ चलते हैं जिसमें मैंने तीनों आइंस की दफात के एक ही सब हेडिंग्स लिखी हुई हैं। अच्छा, तो स्टूडेंट्स, आपको इस पेज के ऊपर नजर आ रहा है कि मैंने आपको दिफात लिख दी हैं तीनों आइन की। देखो, दिफात मैं आपको 1 to 1 एक और एक मतलब एक एक बार इनको मैं पढ़ के आपको बता देता हूँ। आपने इन दिफात को अच्छे से सुन लेना है, लेकिन उससे पहले देखो आपने क्या करना है। चलें सबसे पहले बात करते हैं स्टूडेंट्स 1956 की। अब देखो, 1956 का जो आइन था ना स्टूडेंट्स, वो ना, वो आपका 1956 का आइन जो है, वो आपका जब बना तो उसमें आपने लाइन इस तरह लिखनी है, तारुफ आपने इस तरह लिखना है कि 1956 का आइन जिस शख्स ने उसको बनाया हुआ है, आपने उस शख्स का नेम लिखना है।
کہ اس شخص نے 1956 کا آئین بنایا کس ایئر میں؟ 1956 میں، اور اس کو جو نافذ کیا گیا وہ نافذ بھی 1956 میں کیا گیا. ٹھیک ہے. اب اس کے مدجہ ذیل دفعات نیچے ہیں، بس 2 سے 3 لائنوں میں اس کو ایسے ایکسپلین آپ نے کر دینا ہے. ٹھیک ہے. اب آپ نے دیکھو اس میں پوائنٹس نیم دیکھو. سب سے پہلے آپ کو میں اندر سے پڑھوں گا جو آپ سنتے جائیے گا دھیان سے. اللہ تعالیٰ کی حاکمیت. تو اللہ تعالیٰ کی حاکمیت سے کیا مراد ہے کہ تینوں میں یہی تھا. اب اسٹوڈنٹس اکثر کنفیوز ہوں گے، سر یہ تو آپ نے 1973 سے اٹھایا. نہیں، نیم کو سیم ہی رکھنا ہے. دیکھو مطالعہ پاکستان میں یہ نہیں ہے کہ آپ ہیڈنگ کو تھوڑا سا اپنے طرف سے بھی بنا کے لکھتے ہو تو وہ غلط کر دے گا. نہیں، ایسا نہیں ہے. آپ اسٹوڈنٹس کو اتنا یقین ہونا چاہیے کہ میں جو آپ کو چیز پرووائڈ کر رہا ہوں ایک اتھینٹک چیز آپ کو پرووائڈ کر رہا ہوں. تو آپ اس میں کنفیوز نہ ہوئیے گا، اور یہ بھی نہ اپنے مائنڈ کے اندر سوچیے گا کہ یہ کچھ پوائنٹس ادھر سے اٹھائے ہیں 56 سے، کچھ اٹھا لیے 73 سے، تو یہ ہم مکس اپ کر کے لکھنے لگے ہیں تو یہ کہیں وہ سمجھ نہ جائے، پیپر والے کو پتہ نہ چلے. نہیں، ایسا نہیں ہوتا اسٹوڈنٹس، بالکل سیم ہے. یہ کوئی ابھی کی تو چیزیں نہیں نا میں آپ سے شیئر کر رہا. تو اب دیکھو میں آپ کو کیا بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ 1956 کا آئین آ گیا تو اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اس میں بھی آئے گا کہ ہم نے جب آئین بنایا نا تو آئین میں ہم نے یہ لکھا کہ جی ہمارے ملک کے اندر نا جو نظام چلے گا وہ اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی احکامات ہیں نا ان کے مطابق چلے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارے ملک کا جو نام ہوگا وہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہوگا. ہمارا صدر اور وزیر اعظم جو ہوگا وہ مسلمان ہوگا. قادیانی جو ہوں گے ان کو غیر مسلم، جس کو مرزئی بولتے ہیں، ان کو غیر مسلم سمجھا جائے گا. ٹھیک ہے نا اسٹوڈنٹس. مسلمان کی تعریف کہ مسلمان کون ہوگا؟ جو اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے گا، انبیاء پر ایمان لائے گا، صحابہ پر ایمان لائے گا، اسلامی کتابوں پر ایمان لائے گا. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ دیکھو سود کا خاتمہ، ہم نے یہ اپنے آئین میں یہ بھی لکھا ہوتا ہے کہ ہم نے سود کے نظام سے ہم نے پرہیز کرنی ہے. ہم نے اپنے خواتین کو حقوق دینے ہیں. ہم نے بنیادی حقوق کا تحفظ کرنا ہے. ہم نے اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. ہم نے اپنے عدلیہ کے اندر جو ہمارا عدل کا نظام ہوگا وہ اسلام کے مطابق ہوگا، مطلب اس میں جتنی سزا وغیرہ ملیں گی وہ اسلامی طرز کی سزائیں ملیں گی. ٹھیک ہے. ہماری جو قومی زبان ہوگی وہ اردو ہوگی. لیکن ایک چیز یہاں پہ رک جائیے گا، سنیے گا. جو 1956 کا آئین تھا نا اس میں قومی زبان جو تھی وہ اردو اور بنگالی دونوں تھی. بنگالی اور اردو دونوں قومی زبان تھی. اس میں یہ ہلکا سا ڈفرنس آپ نے اپنے ذہن میں لازمی رکھنا ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. اگر کوئی اسٹوڈنٹس وہ پک لے لے گا، چیزوں کو نہیں سنے گا تو وہ آپ کا کام خراب ہوگا. سو اسٹوڈنٹس اب مقصد یہ نہیں ہوتا پک دینے کو. آپ مجھے ویسے بول دو میں آپ کو پک دے دوں گا، آپ پک کو لے کے پھر دیکھ لینا، سمجھنا نا چیز کو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان منہ سے بولتا ہے، زبان سے نکالتا ہے، تو وہاں پہ انسان کو سمجھ آتی ہے اس وقت چیز کہ ہاں یار یہ مجھے بتانے کی کیا کوشش کر رہے ہیں. اب 1962 میں آپ نے کیا لکھنا ہے؟ جب اس کا آئین کی قومی زبان آئے گا تو تب میں وہاں پہ آپ کو بتاؤں گا کہ وہاں پہ آپ نے قومی زبان کو کیا لکھنی ہے، اردو کے ساتھ بنگالی لکھنی ہے کہ نہیں لکھنی. اچھا، اس کے بعد اگر آگے چلیں تو آپ کی قومی زبان ہوگی اور آپ کا عدل کا نظام بھی ہو گیا. اس کے علاوہ آپ کا جتنا بھی ملک کا نظام ہوگا وہ اسلامی طرز کا ہوگا، مطلب اسلام کے مطابق چلنے والا نظام ہوگا. ہم جتنی بھی دستور آئین میں ہم جتنی بھی چینجنگ کریں گے نا وہ قرآن پاک اور سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر عمل کر کے کریں گے. بات کو سمجھیے. یہ جو ایسے پوائنٹس جو آپ کو ٹف لگنے تھے یہ سارے میں نے آپ کو بتا دیے. اب اس کا ایسے انٹروڈکشن. اب آگے بات کرتے ہیں 1962 کا. اگر آپ نے انٹروڈکشن تعارف لکھنا ہے تو اب دیکھو 1962 آپ نے یہ لکھنا ہے کہ 1960 میں سکندر مرزا نے 1960 میں سکندر مرزا نے کیا کیا سوری سکندر مرزا آپ سے بول رہا ہوں کہ 1960 میں جی اسٹوڈنٹس 1960 میں سکندر مرزا نے کیا کیا کہ ایک صدارتی نظام نافذ کیا. صدارتی نظام اس نظام کو کہتے ہیں جو آپ کا یہ والا نظام ہوتا ہے جس میں آپ کا مارشل لا لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. مارشل لا لگا دیا اور اس کے بعد 1961 میں یہ آئین بنا. دوبارہ سے آپ نے یہ لکھنا ہے کہ 1961 میں دوبارہ سے آئین بنا اور اس کو جو نافذ کیا گیا وہ 1962 میں اس کو نافذ کیا گیا. یہ آپ نے 2 سے 3 لائنوں کا اس کے اندر تعارف لکھ دینا ہے. بک سے بھی پڑھ لیں گے آپ کو ایک دفعہ پتہ چل جائے گا. اب اس کے بعد دیکھو جتنے پوائنٹس یہ ہیں اس میں سارے پوائنٹس سیم ایسے لکھنے ہیں. لیکن قومی زبان کی بات کرتے ہیں تو قومی زبان 1962 کے آئین میں آپ نے لکھنا ہے کہ 1962 کے آئین میں قومی زبان بنگالی کو ہٹا کے وہاں پہ اردو شامل کر دی گئی تھی. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. اب 1973 کی بات کریں تو 1973 میں کیا ہوا؟ یحییٰ خان نے نا کیا کیا کہ ایوب خان جو کہ 1960 میں بن گیا تھا، صدر بن گیا تھا 58
کے بعد 1960 میں وہ جو صدر بن گیا تھا، تو آپ نے کہنا کہ جنرل یحییٰ خان نے ایوب خان کی حکومت الٹا دی اور قبضہ خود کر لیا. پھر اس نے الیکشن اناؤنس کیے 1970 میں الیکشن جب ہوئے تو شیخ مجیب الرحمان نے اکثریت حاصل کر لی، لیکن مغربی پاکستان میں پیپلز پارٹی نے اکثریت حاصل کی. دونوں کے درمیان جھگڑا ہو گیا جس کی وجہ سے جو یحییٰ خان تھا اس نے تمام اقتدار ذوالفقار علی بھٹو کو سونپ دیا. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، تمام اقتدار کس کو سونپ دیا؟ ذوالفقار علی بھٹو کو. اور ذوالفقار علی بھٹو نے پھر 1972 میں آئین بنایا اور اس کا نفاذ جو کیا وہ 1973 میں کیا. اب اس کے دفعات مدرجہ ذیل ہیں. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، اب اس میں آپ کیا کرو گے؟ اس میں بالکل سارے پوائنٹ سیم ہے، اس میں بھی قومی زبان آپ کی اردو ہی ہوگی. یہ میں نے آپ کو 3 کویسچنز ایسے بتائے جو اسٹوڈنٹس آپ کو بہت زیادہ ٹف لگتے ہیں، اسٹوڈنٹس کو نہیں اس میں یاد کرنے میں مشکل آتی ہے. آپ نے تینوں کی ہیڈنگز کو سیم رکھنا ہے، اس کو اچھی طرح پریپیئر کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ پیپر میں آنے کے اس کے چانسز ہیں. اس کے علاوہ میں آپ سے 1-2 اور ویڈیوز شیئر کروں گا جس میں آپ سے میں نے 2-3 کویسچن اور سیم کر کے آپ کو بتانے لگا ہوں. ایک کویسچن آپ کو اس ویڈیو کے بعد ایک ایسا آپ سے کویسچن شیئر کرنے لگا ہوں جس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ زرعی اور صنعتی جو مسائل ہیں اور ان کو حل کرنے کے اقدامات جو ہیں وہ کویسچن بھی آپ سے سیم ہیڈنگ سے آپ سے شیئر کروں گا. تو جاتے وقت ویڈیو کو بار بار دیکھیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ اس چینل کو اپنے فرینڈز میں گائیڈ کیجیے گا تاکہ وہ بھی آپ کے ساتھ ساتھ اس میں فائدہ اٹھا سکیں. اب تک لیتے نہیں، اللہ حافظ.